Fire!
نزدیک کا ورا تیاری نہ ہو میں نہ میری اور تین نہ بطول دے پتر کو مدینے تو داری کھائے یہ ابھی میں زیارت واسطے مدینے آئی ہاں جڑے روزے تو نکلی ہاں میں رسے اور تا مردان دے ٹولے ٹولے بن کے محلے بنو ہاشم نو پہن میں ایک عورت تو گسے مائی تو سکن تیار ہوں میں کو جا بیٹا کھیت کو علم کوئی نہیں آج سر سردار پورے بینن یہ آدھی میں ایک عورت اندر چولے چلال کے آئی آؤ کہ جس ہم کنا تا لگی ہوں یہ نک جان کرسی کے بیٹھے پر مال کچھ ویدے بھی اچھے دے کئی کچھ بیٹھے نک بھی اجوان انجڑا پتھران دی جھولی بھری ودے اچارے کر کے آدھا ودے پرندے آؤں سیدہ دے میری جیئے کیری سیگ جی بیٹھیاں دے بابا اگڑے گھر دیاں کنیاں
بابا جیری مستور دروازہ بند کیتا ہے کنجی میں کوا دیتی نہیں نہ تو پچھنا لا کوئی نہیں چابیاں اوکڑی نہیں اندے دروازے کھولنے ہوویں یدا دے سورا جنارا نتی سب بابا ایک تابیرے والا ہے امام
بچھوائیے ستوار امام سا کے گھرا بلائے ستویں وار چاہے سن جسی نے پتھر لی تو میرے پاس ریک ستویں وار سی ازاد سغرا اپنے ونجن دے دی رابی بابا اتر جو آکھے میں ورلہ کوئی نہیں ਮੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪੱਤੀ ਬਣ ਕਰ